बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज कल एक बहस छिड़ी हुई है बरेलवी होने या ना होने के मुतालिक, क्योंकि पिछले दिनों गोला शरीफ पर उर्स के मौका पर एक मौलवी साहब बयान कर रहे थे कि सादात किराम का ये हुक्म है, ऐलान है कि हम बरेलवी नहीं हैं, हम सुन्नी हनफी हैं, गोलड़वी हैं, नसीरवी हैं, लेकिन हम बरेलवी नहीं हैं। इल्जाम है उन सब की तरफ से, ये ऐलान है सादात की तरफ से कि हमारा मसलक सुन्नी हनफी है। इससे आगे अगर कोई शनाख्त पूछे तो फिर आप कहें हम मेहरवी हैं, हम गोलड़वी हैं, हम मेहरवी हैं, हम नसीरवी हैं, हम गोलड़वी हैं, हम ना देवबंदी हैं ना बरेलवी। तो ये बात सुन के बड़ी तकलीफ हुई, इसलिए कि बरेलवी होना ही सुन्नी होने की निशानी है। इस तरह असली गोलड़वी होना सुन्नी होने की निशानी है। चूँकि गोलड़ा भी एक आबादी का नाम है, बरेली भी एक आबादी का नाम है, इसमें तो कोई इख्तलाफ नहीं है। लेकिन ये भी हकीकत है कि जो अक़ीदा इमाम अहले सुन्नत शाह अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी का है, वही अक़ीदा इमाम अहले सुन्नत पीर सैयद मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह गोलड़वी का है। लिहाजा हर सुन्नी चाहे वो साथ लिखे या ना लिखे, वो बरेलवी भी है, वो गोलड़वी भी है। जिस तरह हम दाता साहब की निस्बत से लाहौरी भी हैं, पीर सियाल की निस्बत से सियालवी भी हैं, इसी तरह हम गौसे पाक की निस्बत से क़ादरी भी हैं, और इसी तरह हम ख्वाजा अजमेरी की निस्बत से अजमेरी भी हैं। चूँकि हमारा उनसे ताल्लुक़ है, हम साथ लिखें या ना लिखें, हम हर जब बुज़ुर्ग को, अल्लाह के वली को मानते हैं, हर सच्चे इमाम को मानते हैं, तो हमारी उनके साथ निस्बत है। हम चाहे लिखें या ना लिखें, लिखते हमने कभी अपने नाम के साथ बरेलवी तो नहीं लिखा, ना कभी गोलड़वी लिखा है, लेकिन हम बरेलवी भी हैं, हम गोलड़वी भी हैं। तो लिहाजा इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह तआला अलैह की निस्बत से असल सुन्नियों को बरेलवी जो है वो कहा गया। वो भी पहले मुखालिफिन की तरफ से ये एक प्रोपेगेंडा था कि भाई ये बरेलवी अहले सुन्नत नहीं है, हम सुन्नी हैं, देवबंदी हज़रात की तरफ से। तो अब ये है कि इस वजह से मजबूरन सच्चे सुन्नियों की पहचान के लिए बरेलवी जो है उसका हवाला देना ज़रूरी हो गया। लेकिन हर सुन्नी अपने नाम के साथ बरेलवी लिखना ज़रूरी नहीं समझता। लेकिन चूँकि इमाम अहले सुन्नत भी सुन्नियों के इमाम हैं, पीर मेहर अली शाह साहब भी सुन्नियों के इमाम हैं, तो हम दोनों की निस्बत से इनकार नहीं कर सकते। हमें तो बड़ा अफसोस हुआ, हैरानगी हुई कि इस कदर नफ़रत क्यों है, यानी बरेलवी कहलाने से नफ़रत क्यों है, क्या वजह है, कौन सा रास्ता हमवार किया जा रहा है, कौन सा दरवाज़ा खोलना चाहते हैं। जब नज़रिया एक है, अक़ीदा एक है, जो अक़ीदा इमाम अहले सुन्नत शाह अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी का है, वही अक़ीदा इमाम अहले सुन्नत पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का है, तो फिर ये दरार डालने की, ये एक अलग से एक जमात करने की, फिर माज़अल्लाह ताला अफसोस इस बात पे हुआ कि साथ जो देवबंदियों के साथ मुकाबला करके, टैली करके, जिस तरह एक चीज़ की नक़ीद बयान की जाती है, एक तज़ाद बयान किया जाता है कि भाई जिस तरह, यानी जिस तरह हम देवबंदी नहीं, इसी तरह हम बरेलवी भी नहीं हैं, तो गोया के फिर इनके मुकाबले में इसी तरह जिस तरह हमारा उसूली इख्तलाफ है देवबंदियों के साथ, तो क्या इन हज़रात का जो है वो भी हमारे साथ उसूली इख्तलाफ है। जो मौलवी साहब ये बयान कर रहे हैं, क्या ये जवाब दे सकते हैं कि भाई कौन सी बात आपको इमाम अहले सुन्नत की बुरी लगी, जिस वजह से आप बरेलवी से, बरेलवी कहलवाने से इतनी नफ़रत करते हैं, इतनी जारी, इतनी बरात का इज़हार कर रहे हैं, वो क्या, कौन सा मुहर्रिक है, वो कौन सी वजह है, वो कौन सा सबब है, वो बयान किया जाए। यानी आपको ऑब्जेक्शन लगाएं कि भाई बरेलवियों के अंदर ये ख़राबी है, और वो जो ख़राबी आप बयान करें अक़ीदे के वाले से वो अहले सुन्नत का नज़रिया ना हो। आप कह रहे थे कि सुन्नी हनफी हैं, तो बरेलवी तो सुन्नी हनफी हैं। ये तो इसी तरह हो गया जिस तरह का बंदा कहे मैं पंजाबी नहीं हूँ, पाकिस्तानी हूँ, या कहे मैं पाकिस्तानी हूँ, पंजाबी नहीं हूँ। और भाई ये वो निस्बतें हैं जिनसे हम जान नहीं छुड़ा सकते। ना हम गोलड़वी होने से इनकार कर सकते हैं, ना हम बरेलवी होने से इनकार कर सकते हैं, चूँकि इमाम अहले सुन्नत के वही नज़रियात हैं जो पीर मेहर शाह साहब के हैं, और इन हस्तियों के वही नज़रियात हैं जो 1400 साल से सहाबा इकराम अहले बैत से हमें मिले हैं, सदियों से सलफ़ुस सालिहीन जिसकी वज़ाहत करते आए हैं, जिसकी तायीद, जिसकी वज़ाहत, जिसकी नुमाइंदगी शेख मुहक्किक अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी ने की, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी ने की, मुजद्दिद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह ने की, दाता हजूर ने की, पीर सियाल ने की। यही वही अक़ीदे हैं, वही नज़रियात हैं जिनकी तायीद और जिनका दिफा इमाम अहले सुन्नत शाह अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने किया, और उन्हीं अक़ायद का दिफा पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने किया। यह मेरे हाथ में अक़ीदा है, गोलड़विया है, आप पढ़ें, क्या इससे कोई गोलड़वी जान छुड़ा सकता है? ये देखिए, इसके अंदर
کون سا وہ عقیدہ ہے جس کی وجہ سے آپ بریلوی سے ہونے سے آپ بیزاری کا اظہار کرتے ہیں؟ وہ وجہ بتائیں نا، وجہ بتائیے کہ یہ خرابی ہے امام اہل سنت کے اندر، عقیدے کے حوالے سے کوئی ایک چیز بتائیے۔ یہ دیکھیں اس کے اندر واضح طور پر یہ تصفیہ ما بین سنی و شیعہ کے حوالے سے لکھا ہوا ہے کہ بعد از پیغمبر سب سے افضل ابو بکر صدیق ہے۔ یہ عقیدہ پیر میر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہے، یہی امام اہل سنت کا ہے۔ تو کوئی اس سے جان چھڑا سکتا ہے؟ کوئی اس عقیدے سے منحرف ہو کے گولڑوی ہو سکتا ہے؟ بتائیے۔ یہ لکھا ہوا ہے بعد از پیغمبر کوئی شخص ابو بکر سے افضل نہیں، کوئی شخص مطلق ہے، کیونکہ انہوں نے مقاتلہ مرتدین میں نبی کا سا کام کیا۔ اسی طرح تصفیہ صفحہ نمبر 23 پر، یہ پچھلی عبارت 19 پر ہے، اگلی 23 والی ہے، خلافت ان کی خلافت راشدہ خاصہ ٹھہری جس میں خلیفہ کا افضل ہونا ضروری سمجھا گیا، اور آگے نیابت نبوی کا مستحق وہی شخص ہو سکتا ہے جس کا جوہر نفس انبیاء کے جوہر نفس کے قریب ہو، پس اسے صورت خلافت یعنی ریاست عامہ اور معنی خلافت یعنی قرب انبیاء دونوں کا جامع ہونا چاہیے جیسا کہ خلفائے اربعہ تھے۔ اسی طرح 4 یار کی اصطلاح کے واضح تائید فرماتے ہیں، کہتے ہیں آیت استخلاف کے بیان کے سلسلہ میں متعدد دوسری ایسی قرآنی آیات بھی تحریر کی جا چکی ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے خلفائے اربعہ خمسہ نہیں۔ کیا پیر میر شاہ صاحب امام حسن مجتبیٰ کی خلافت کے منکر تھے؟ نہیں، بلکہ خاص جو خلافت ہے پیر میر شاہ صاحب کہتے ہیں 4 کی ہے، اسی وجہ سے حق 4 یار کا نعرہ لگتا ہے۔ فرماتے ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ خلفائے اربعہ راشدین ہی خلافت خاصہ کے مستحق تھے۔ تصفیہ صفحہ نمبر 28 پر لکھتے ہیں الغرض قرآن کریم میں ان حضرات خلفاء اربعہ کی صفات اور انہیں دیے جانے والے انعامات کا جا بجا ذکر ہے۔ مزید دیکھیے تصفیہ صفحہ 1، صفحہ 4، 5، 9، 11، 12، 16، 18، 22، 25، 27، 28۔ آگے کہتے ہیں کہ 12 خلفاء میں 4 خلفاء شامل ہیں، ٹھیک ہے، یہ فتاوی مہریہ کے حوالے سے عبارت ہے۔ آگے فتاوی مہریہ کے حوالے سے یہ ہر متقی آل محمد ہے، ہر متقی آل محمد ہے، صرف اہل بیت آل محمد نہیں ہے، صرف بنو ہاشم آل محمد نہیں ہے، ہاں وہ اپنی شان کے مطابق آل محمد ہے، مقام اپنا اپنا ہے۔ اور آگے فرماتے ہیں رسول اللہ کی 4 شہزادیاں ہیں۔ اسی طرح آپ کا عقیدہ یہ تحقیق الحق فی کلمت الحق اس پر ہے کہ حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچوں اور پھوپھیوں کے نام یہ ہیں، نام لے کر آگے کہتے ہیں اس جماعت میں سے 3 حمزہ، عباس اور صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم ایمان لائے۔ تو پیر میر شاہ صاحب کا نظریہ یہ ہے کہ جناب ابو طالب ایمان نہیں لائے، یہی نظریہ امام اہل سنت شاہ احمد رضا خان بریلوی کا ہے۔ اب بتائیے قصور کیا ہے؟ اعلی حضرت کا قصور کیا ہے کہ آپ اتنا نفرت کرتے ہیں؟ وہ کون سا آپ دروازہ کھولنا چاہتے ہیں؟ خدا کے لیے اگر کوئی گولڑوی کہلوانا چاہتا ہے تو پیر میر شاہ صاحب کا عقیدہ اپنانا ضروری ہے۔ تو جو عقیدہ پیر میر شاہ صاحب ہے وہی امام اہل سنت فاضل بریلوی کا ہے۔ تو اب کس طرح ہم بھاگ سکتے ہیں؟ نہ گولڑے سے بھاگ سکتے ہیں، نہ ہم بریلی سے بھاگ سکتے ہیں۔ یہ آپ کا خواب اور خیال ہے، یہ جان اس طرح نہیں چھڑائی جا سکتی۔ اب اسی طرح آپ فرماتے ہیں سیدنا علی مرتضیٰ کی شہزادی سیدہ ام کلثوم کا نکاح حضرت عمر فاروق سے ہوا، تحقیق الحق کے اندر یہ موجود ہے۔ اور سیدنا امیر معاویہ سمیت حضرت کے یہ کاتب ہیں، حضرت معاویہ کو پیر میر شاہ صاحب کاتبین رسول میں شامل کرتے ہیں، کاتب رسول کہتے ہیں۔ یہ دیکھیے نام لیا ہے کہ معاویہ بھی کاتب رسول ہیں۔ تو لہٰذا ہم یہی گزارش کریں گے کہ جو بندہ یہ کہے کہ میں بریلوی نہیں ہوں، میں گولڑوی ہوں، اسے صرف اتنا پوچھیں کہ اختلاف کیا ہے، پیر میر شاہ صاحب اور اعلیٰ حضرت کے عقیدے میں اختلاف کیا ہے، بس۔ اور لکھتے ہم بھی اپنے نام کے ساتھ نہ بریلوی لکھتے ہیں نہ گولڑوی لکھتے ہیں، لیکن ہم بریلوی بھی ہیں، ہم گولڑوی بھی ہیں، کیونکہ دونوں ہمارے بزرگ ہیں، دونوں ہمارے امام ہیں۔ ہم نہ گولڑا شریف سے یعنی پیر میر شاہ صاحب کی تعلیمات سے ہم انحراف کر سکتے ہیں، اور نہ ہی امام اہل سنت شاہ احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات سے انحراف کر سکتے ہیں۔ تو لہذا کسی خالص سنی کے لیے یہ کہنا اتنا آسان نہیں ہے کہ میں بریلوی نہیں ہوں یا میں گولڑوی نہیں ہوں۔ اگر کوئی کہتا ہے میں گولڑوی نہیں ہوں، ہم اس کے بھی خلاف ہیں۔ جو کہتا ہے ہم بریلوی نہیں ہوں، ہم اس کے بھی خلاف ہیں۔ اور اگر کوئی کہے کہ ہم صرف سنی ہیں، تو ہم کہتے ہیں کہ سنی اور بریلوی میں کون سا تضاد ہے؟ جس طرح خالص دیسی گھی، اب کیا ضرورت پیش آئی؟ پہلے صرف گھی تھا، پہلے صرف مسلمان، جب فرقے پیدا ہوئے تو پھر دیسی گھی، پھر جب ملاوٹ شروع تو پھر خالص دیسی گھی۔
اسی طرح کر کے آج کوئی کہتا ہے کہ میں صرف مسلمان ہوں تو کام نہیں چلے گا، کوئی کہتا ہے میں صرف سنی ہوں، کام نہیں چلے گا، اس لیے کہ بعد مذہبی اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں، تو کیسے پہچان ہوگی بھائی؟ وہ بتانا پڑے گا بھائی ہم اہل سنت ہیں، اصلی اہل سنت ہیں، جن کی پہچان امام اہل سنت شاہ احمد رضا خان بریلوی کے والے سے ہے، جن کی پہچان امام اہل سنت پیر میل شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے والے سے ہے۔ اس وجہ سے کر کے خدا کے لیے اس طرح کے بیانات سے پرہیز کریں جو اہل سنت کے اندر نفرت کا باعث بنے، دڑاڑ پیدا کریں، انتشار پیدا کریں، افتراق پیدا کریں۔ ایک الگ سے یہ گولڑوی حضرات جو ہیں ایک فرقہ بن کے سامنے آئے، یا اس طرح یہ انداز اپنایا جائے جی ایک طرف دیوبندی ہیں ایک طرف بریلوی ہیں، ہم الگ ہیں، تو اس طرح آپ بالکل مقابلے پہ آ رہے ہیں کہ ہمارا اصولی اختلاف ہے، جبکہ گولڑوی اور بریلوی میں کوئی اصولی اختلاف نہیں ہے۔ لہٰذا اگر کوئی آپ اور راستہ کھولنا چاہتے ہیں اپنے لیے، کوئی سہولت آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ الگ بات ہے، آپ کو اختیار ہے، لیکن اگر پیر میل شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات کو دیکھا جائے تو پھر بریلوی جو نسبت ہے یا امام اہل سنت کی نسبت سے یا ان کی محبت سے، ان کے تعلق سے آزاد ہونا یا جان چھڑانا اتنا آسان نہیں ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں تمام اپنے بزرگوں کا ادب و احترام اور ان کی نسبتوں کا حیا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔